مہینہ سنی ٹھنڈ کیا ٹھنڈ کو یہ قوم ہی لگ جاتی ہے نہیں بڑی محنت کی تھی بھائی حسین بھائی بڑی محنت کی تھی بڑی محنت سے محفل بنائی تھی نہیں ایسے نہیں تھوڑا سا پھر سے ماحول اسی طریقے سے بنائیے پھر سے اسی طریقے سے بنائیے اترا جس کے در پہ ستارہ وہ کون ہے جس کو علم رسول نے بخشا وہ کون ہے تلواروں میں جو چین سے سویا وہ کون ہے جو جنگوں سے کبھی بھی نہ بھاگا وہ کون ہے یوں آس پر ربیع خدا کے ولی میں ہے کولمبیا کی شان اکیلے علی میں ہے خوشبو اگر نہ ہو تو کاغذ کا پھول ہے حب علی بغیر عبادت فضول ہے جنت بنا علی کے مسلمان کی بھول ہے سب نے سنا ہے صاف یہ قول رسول ہے جو بھی علی کے عشق سے دامن بچائے گا کعبے میں بھی مرا تو جہنم میں جائے گا علی ستم کو سراسیم کرنے والا ہے علی شجاعوں کو دونیم کرنے والا ہے علی نصیبوں میں ترمیم کرنے والا ہے علی ہی رزق تقسیم کرنے والا ہے سوالیوں کی صدا تک اسیر ہو جائے علی نہ دے تو زمانہ فقیر علی نہ دے تو زمانہ فقیر ہو جائے بس بہت جلدی لی آپ کے خدمت میں ابھی ڈاکٹر افام اترولوی صاحب ہے گلشن بجنوری صاحب ہے فخری میٹھی صاحب بہت جلدی لی آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں تھوڑا سا یہ خلا ہے اس کی مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ آپ لوگ کبھی محفل میں سننے میں کبھی کوئی خلا پیدا ہو جائے تو دقت ہوتی ہے مگر یہ در اہل بیت ہے یہ امام کا در ہے یہاں پہ کوئی ایسی دقت نہیں آنی چاہیے میں گزارش کر رہا ہوں ایک چھوٹی سی بچی ہے جس کا نام آزا ہے وہ تشریف لا رہی نعرہ سلوات سے استقبال کریں جی سارے لوگ چلے گئے نا پھر نا میں اچھا سب چلے جائیں گے پڑھو بھیا پھر ہم چلے جائیں انتظامیہ سے بیٹا پڑھو فٹافٹ شاباش پڑھو سلوار جلدی پڑھو شاباش اب عثمان بھائی جو مولا علی اشکر کے نوکر اپنے دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے نعرے حیدری یہ نگینہ دل ازدا میں جڑا لگتا ہے یہ نگینہ دل ازدا میں جڑا لگتا ہے آج بشیر کے قدموں میں پڑا لگتا کیا بات ہے آج بشیر کے قدموں میں پڑا لگتا ہے امِ لیلنیا کی دس سے کہا امِ رباب تیرا اسکر میرے اکبر سے بڑا لگتا ہے دس سے کہا امِ رباب تیرا اسکر میرے اکبر سے بڑا لگتا ہے حسین نے فرمایا علی اکبر سے بیٹا اگر میں تمہیں میدان میں لے جاؤں تو تم کیا بولو گے علی اسکر بولے بابا آپ مجھے لے جائے میں کیا عام بچہ ہوں اس نسل سے ہر نسل کو امداد ملے گی ماؤں کو میرے جھول سے اولاد ہستے ہستے نہ ہونے کو ہونا بنا دیا ہستے ہستے نہ ہونے کو ہونا بنا دیا دشتے بلا کو اس نے بچھونا دشتے بلا کو اس نے بچھونا بنا دیا یہ کھیلنے کی عمر تھی ابن رباب کی اذکر نے موت کو ہی کھلونا بنا دیا میں نے دیکھا نہ سپاہی علی اصغر